अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में मार्फत इलाही के बारे में जानेंगे, अल्लाह को पहचानने के बारे में जानेंगे कि आखिर हम अल्लाह को कैसे पहचाने। साथ ही साथ इंसान, जिन्नात, हम में से हर शख्स को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आखिर क्यों पैदा फरमाया। हम अगर इंसान होते हुए कोई काम करते हैं तो कोई भी काम हमारा बिला वजह और बिला सबब नहीं होता। हर चीज़ का एक मकसद, एक मतलब होता है और हर चीज़ किसी न किसी वजह से ही हम बनाते हैं और कोई भी चीज़ को किसी न किसी मकसद के तहत ही करते हैं। लेकिन हम इंसानों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्यों आखिर पैदा किया, आज अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। हज़रात मोहतरम, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हम इसी तरह दावत व तबलीग और दीन के काम को बराबर अंजाम दे रहे हैं। इसी मकसद के पेश नज़र हमने एक मदरसा और एक जामा मस्जिद की बाज़ाब्ता बुनियाद डाली है। आप में से कोई भी अगर हमारे मदरसे, मस्जिद या दीन के काम में डोनेट करना चाहे और हमें सपोर्ट करना चाहे तो ज़कात, सदका, फितरा, अतिया, हदिया या किसी भी तरह का डोनेशन आप हमारे मदरसे, मस्जिद या दीन के काम में देना चाहें तो गूगल पे के ज़रिए, पेटीएम के ज़रिए, बैंक अकाउंट के ज़रिए या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू, जिसके ज़रिए भी अल्लाह के रास्ते में आप डोनेट करना चाहें आप डोनेट कर सकते हैं। इनके नंबर और लिंक इस वीडियो की स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन में है, आप जाएं और जो भी अल्लाह के रास्ते में डोनेट करना चाहें आप डोनेट कर सकते हैं। हज़रात मोहतरम, अल्लाह की मार्फत और अल्लाह की पहचान आखिर है क्या। हज़रात मोहतरम, वक्त तेज़ी से अपनी मंजिलें तय कर रहा है और अल्लाह के सिवा हर चीज़ हलाक हो जाने वाली है कि यानी इस दुनिया में अगर कोई चीज़ बाकी रहने वाली है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। यानी अल्लाह के सिवा इस दुनिया में ना कोई हमेशा से थी, हमेशा से था और ना ही कभी हमेशा रहेगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ही इस कायनात के ज़र्रे ज़र्रे को बनाया और जब अल्लाह चाहेगा इस कायनात का ज़र्रा ज़र्रा मिट जाएगा, फ़ना हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। हज़रात मोहतरम, इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा जितनी भी चीज़ें हैं उनके हलाक होने का सिलसिला जो है उनमें से बहुत सारी चीज़ें हलाक हो चुकी और जो बची है वो भी हलाक होगी, क्योंकि अल्लाह के सिवा इस दुनिया में कोई भी चीज़ हमेशा रहने वाली नहीं है। इस तेज़ रफ्तार ज़िंदगी में इंसान मुआश हासिल करने और अपने गुमान के मुताबिक खूब से खूब तर ज़िंदगी गुजारने में लगा हुआ है। गोया कि इस दारे फ़ानी में वो इस कदर मस्त है कि वो सही और गलत का इम्तियाज़ किए बगैर अपनी ज़िंदगी बसर कर रहा है। हज़रात मोहतरम, लेकिन इंसान ये समझे कि आखिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको क्यों पैदा किया, उसके पैदा करने की आखिर वजह क्या थी, अब वो समझने की अब कोशिश करें। सबसे पहले तो आज इंसान की मिसाल एक ऐसी मशीन की तरह हो गई है जिसने अपने मकसद तख्लीक को फरामोश कर दिया। जबकि अगर हम इंसानों की ज़ीनत तख्लीक, यानी हम इंसानों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अगर ज़ीनत तख्लीक बख्शी है तो इसलिए नहीं कि खाएं पिएं, अपनी शहवत की तकमील करें, तवालुद व तनासुल में लगे रहें और फिर मर जाए। ऐसा ही अगर ऐसा ही है तो हम इंसानों को जीने का कोई हक नहीं और फिर हमारे और जानवरों में कोई इम्तियाजी फ़र्क नहीं रह जाता। इसलिए हमें तख्लीक का मकसद यानी सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मार्फत हासिल करना मालूम होना चाहिए। हज़रात मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसके बारे में कुरान मुक़द्दस में वाज़ेह लफ्ज़ों में इरशाद फरमाया, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने इंसान और जिन्नात को सिर्फ़ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया। लियअबुदून का मतलब होता है सिर्फ़ अपनी इबादत के लिए, लेकिन हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा इसकी तफसीर में फरमाते हैं कि मैंने इंसान और जिन्नात को सिर्फ़ और सिर्फ अपनी मार्फत हासिल करने के लिए पैदा फरमाया है। हज़रात मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को इसलिए पैदा फरमाया ताकि वो अल्लाह की मार्फत हासिल करे, अल्लाह को पहचाने और अल्लाह को पहचानना ही इंसान की ज़िंदगी का सबसे बड़ा और सबसे अहम मकसद है। हज़रात मोहतरम, अब इंसान अपने आप को आखिर कैसे पहचाने ये अभी हम आगे समझेंगे कि आखिर इंसान
اللہ رب العزت کی معرفت کیسے حاصل کرے؟ حضرات محترم، حدیث قدسی یہ تو ہو گئی قرآن کی بات، اب حدیث قدسی میں ہے اللہ رب العزت نے واضح طور پر ارشاد فرمایا کنتو کنزن مخفیا فاحببت ان اعرف فخلقت الخلق۔ حضرات محترم، اس میں اللہ رب العزت نے واضح طور پر فرمایا میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ میری معرفت حاصل کی جائے، مجھے پہچانا جائے، تو میں نے مخلوق کو، انسان کو، جنات کو پیدا کیا۔ حضرات محترم، ہم مسلمانوں کا، خصوصاً اہل سنت و جماعت کا یہ متفقہ عقیدہ ہے کہ ہر شے کا خالق اللہ رب العزت ہے، اور اس عقیدے کے لیے ہمیں سمعی دلائل ہی کافی ہیں، لیکن دل کے سکون کے لیے اگر عقلاً بھی ثبوت مل جائے اور دل اس کی تصدیق کر لے تو حسن دوبالا ہو جائے گا۔ حضرات محترم، انسان اس عالم کے ایک ادنا ذرے سے لے کر شجر و حجر اور پہاڑوں کو دیکھے تو تمام اشیاء اس پر شاہد ہے کہ انا رب الکون واحد، یعنی تمام عالم کا رب ایک ہے۔ ایک ادنا سی شے ایک جگہ سے دوسری جگہ بذات خود منتقل ہونے کی صلاحیت نہیں رکھتی، تو اس عالم کے بارے میں یہ تصور کرنا کہ یہ بذات خود قائم ہے، اس کا کوئی خالق و مالک نہیں، یہ محض حماقت ہے۔ حضرات محترم، کسی شاعر نے کیا خوب کہا کہ ہے چیزیں خود بخود چیزیں نشد، ہیچ آہن خود بخود تیغا نشد، یعنی کوئی بھی چیز خود بخود کبھی وجود میں نہیں آتی، اور نہ کوئی لوہا خود بخود تیز خنجر بن جاتا ہے۔ ہاں، یہ الگ سی بات ہے کہ انسان اپنی کم فہمی اور ناقص عقل رکھنے کی بنیاد پر اس حقیقت سے ناآشنا رہے، کیونکہ انسان جب پیدا ہوتا ہے تو اس میں سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت معدوم و مفقود ہوتی ہے، لیکن ماں جب اپنا پستان اس کے منہ سے لگاتی ہے تو بچہ دودھ پینے لگتا ہے۔ اس ناسمجھی کے عمر میں یہ سلیقہ اس کے اندر آخر آیا کیسے؟ حضرات محترم، ہم اپنے وجود کو دیکھیں جو دو چیزوں سے بنا ہے، ایک کو جسم اور دوسری کو روح سے تعبیر کرتے ہیں۔ ہر شخص بالعموم اس کا قائل ہے کہ کوئی شخص اگر باقی ہے تو اس بات کو ثابت کرتی ہے کہ اس میں روح موجود ہے۔ جس دن روح اس شخص سے فرار ہو گئی اسی روز لوگ یہ کہنے لگتے ہیں کہ فلاں کا انتقال ہو گیا، حالانکہ کسی نے اس کی روح کو دیکھا بھی نہیں، پھر بھی کس قدر اعتقاد اور یقین ہے کہ اس ادنا سے عالم کا قیام روح پر موقوف ہے، اور وہ اس انسان کا نام نہیں بلکہ کہتے ہیں بھائی مٹی اٹھنے جا رہی ہے، کہاں دینے جا رہے ہیں؟ مٹی دینے جا رہے ہیں۔ مٹی اٹھ گئی، ہاں مٹی اٹھ گئی، اس انسان کو نہیں بولتے کہ وہ انسان اٹھ گیا، تو یہ ہوتا ہے روح کا مقام۔ حضرات محترم، جب یہ چھوٹا سا عالم اپنے وجود میں روح کا محتاج ہے تو تمام کائنات کے قیام کا تصور بذات خود ہونا یا کرنا حماقت اور صرف حماقت ہے، کیونکہ عالم کا ذرہ ذرہ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے۔ حضرات محترم، اس ضمن میں یہ بات آتی ہے کہ جب کوئی اپنی روح کی حقیقت کو جان نہ سکا تو وہ ذات جو رب الملائکۃ والروح ہے اور وراء الورا ثم وراء الورا ہے، اس کی حقیقت کیسے جان سکتا ہے؟ تو واضح رہے کہ یہ کل کائنات اللہ رب العزت کی آیات اور نشانیاں ہیں۔ آیات صفات، آیات جو ہے وہ صفات کی دلیل ہوتی ہے اور صفات ذات کی نشاندہی کرتی ہے۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نشانی محسن انسانیت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور آپ کے بعد آپ کے سچے تابعدار یعنی صحابہ، تابعین، تبع تابعین، سلف صالحین اور اولیاء کرام ہیں۔ حضرات محترم، آخر معرفت الہی کیسے حاصل ہو؟ یہ سب سے اہم بات ہے کہ آخر ہم اللہ کو کیسے پہچانیں اور کیسے اللہ کے مقرب بندے بنتے ہوئے نظر آئیں۔ حضرات محترم، اب اگر صحیح معنوں میں ہم معرفت خداوندی کے طالب ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کی معرفت حاصل کریں اور عارف باللہ بن جائیں تو ضرورت ہے کہ کسی شیخ واصل اور کامل شیخ اور مکمل مرشد کی صحبت میں جائیں، ایک ایسے مرشد کی صحبت میں جائیں جو خود بھی کامل ہو اور مکمل بھی ہو، یعنی ہمارے اندر خود بھی کمال پیدا کرائے اور ہمیں بھی مکمل بنائے، ایسا وہ شیخ ہو، ہمیں بھی کامل بنائے۔ حضرات محترم،
اور ان کی یعنی سب سے پہلے تو ان کی صحبت میں، اس مرشد کی صحبت میں ہم جائیں اور ان کے زیر تربیت رہ کر معرفت الہی حاصل کریں، ورنہ شیطان جو گھات لگائے بیٹھا ہے کسی بھی طریقے سے ایک مومن بندے کو صراط مستقیم سے دور کر دے گا، اور صرف اتنا نہیں کہ وہ دور کر دے گا، اس لیے کہ اگر راہ نجات سے سلامتی کے ساتھ کسی انسان کو گزرنا ہے، کوئی یہ چاہتا ہے کہ اللہ رب العزت کا مقدس بندہ بن جائے، اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ راہ نجات سے سلامتی کے ساتھ میں گزر جاؤں، تو ایسے شخص سے اپنا رشتہ جوڑے جس کا سلسلہ حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہو، شریعت کے روح سے اوامر و نواہی پر عمل پیرا ہو اور عقائد اہل سنت و جماعت کا علم رکھتا ہو۔ جب ہم کسی ایسے شیخ کی صحبت میں رہ کر تربیت حاصل کریں گے تو انشاءاللہ عز و جل کامیاب ہوں گے اور پھر مقصد تخلیق کو پورا کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ حضرات محترم، آخر اللہ کی معرفت ہم حاصل کرنے کے کئی ساری وجہ ہے، کئی سارے اس کے ذریعہ ہے، لیکن ہم اللہ کی معرفت حاصل کیسے کریں؟ تو اس کے لیے سب سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو پہچاننا پڑے گا۔ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کو پہچانیں تو ہم سب سے پہلے اپنے آپ کو پہچانیں۔ حضرات محترم، اسی لیے قول ہے من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ حضرات محترم، ہم اپنے آپ کو دیکھیں کہ اللہ رب العزت نے ہم کو کیسے پیدا فرمایا، یہ جسم اور روح، یہ دو چیزوں کو پیدا فرمایا، ساتھ ہی ساتھ اس میں ہزاروں، ہمارے جسم میں ہزاروں ہزار حکمتیں پوشیدہ ہے، چاند، سورج، ستارے، یہ پہاڑ، ہوا اور دنیا کی ہر شے میں ہزاروں ایسی نشانیاں موجود ہیں جس سے ہم اپنے رب کو پہچان سکتے ہیں، اور سب سے پہلے تو ہمارے اندر اللہ رب العزت کی بہت ساری نشانیاں موجود ہیں۔ اگر ہم نے اپنے آپ کو پہچان لیا کہ ہم کون ہیں، ہم کہاں تھے، کہاں سے آئے ہیں اور کہاں جانا ہے، اگر ہم ان تمام باتوں کی حقیقت کو سمجھ جائیں گے تو یقیناً اللہ رب العزت کی معرفت کے راستے پر ہم گامزن ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ حضرات محترم، ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اسے ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ اس طرح کی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک ضرور پہنچے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل پر جتنی بھی ویڈیوز ہیں آپ خود بھی دیکھیں، اپنے دوستوں، احباب، رشتہ دار اور ملنے جلنے والوں کو بھی ضرور شیئر کریں تاکہ اس طرح کی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک ضرور پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔